अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व बअद। अद-दर्सु सालिसु वल इश्रून, सबक नंबर 23। सबक नंबर 23 के अंदर जो पिछला दर्स हमने अद-दर्सु सानी वल इश्रून पढ़ा है, उसी का रिवीजन है। ममनू मिन अस्सर्फ जो नाउन्स हैं, डिप्टोट, उनके बारे में हमें बताया जा रहा है, इस्तेमाल करेंगे। तो इससे पहले आप लोग पढ़े हैं कि कोई भी इसम हालत जर में रहेगा, यानी किसी इसम पर, किसी नाउन पर अगर जेर आएगा तो उसकी दो वजह हैं। एक वजह तो ये है कि इसम से पहले हर्फ जर आए। हर्फ जर जैसे मिन, इला, फी वगैरह, हर्फ जर में से कोई हर्फ आ जाए तो फिर उसके बाद वाला इसम जो होता है वो मजरूर होता है, यानी उसके ऊपर, उसके नीचे कसरा जेर आता है। और दूसरी सूरत ये है किसी इसम के मजरूर होने की कि वो मुदाफ इलैहि हो। जब कोई इसम मुदाफ इलैहि रहेगा तो वो भी मजरूर रहता है, यानी उसके नीचे जेर या डबल जेर जो है आता है, जैसा कि हम पढ़े। तो अब जब ममनू मिन सर्फ अस्मा में हमने पढ़ा है कि ममनू मिन सर्फ जो अस्मा है, गैर मुनसरिफ जो नाउन्स हैं, उनमें तनवीन नहीं आती। और दूसरी चीज ये है कि हालत जर में उनके ऊपर कसरा नहीं आता, बल्कि क्या आता है, फतहा आता है। हालत जर में वो फतहा उनको कबूल करते हैं, फतहा के साथ शो होते हैं। तो ये चीज हमको इसमें दोहरानी है। तो मुदर्रिस और अहमद के दरमियान बातचीत है, और आगे और भी स्टूडेंट्स के अंदर ऐड होंगे। मुदर्रिस कहते हैं, मन अंत या अखी, ए मेरे भाई आप कौन हैं। मन अंत, आप कौन हैं, या अखी, ए मेरे भाई। अना तालिबुन जदीदुन, मैं एक नया स्टूडेंट हूँ। ठीक है, अना हम लोग, मैं, तालिबुन जदीदुन मौसूफ सिफत है, मौसूफ सिफत मिलके खबर होगी अना मुब्तदा की। अना तालिबुन जदीदुन, मैं एक नया स्टूडेंट हूँ। तो मुदर्रिस ने कहा, मस्मुका, आपका क्या नाम है। यहाँ पे मुखातब की ज़मीर का यूज की गई है। मस्मुका, आपका क्या नाम है, और माँ जो है ये इस्तिफामिया है, सवालिया। अहमदू, अहमद ने कहा, इस्मी अहमदू, मेरा नाम अहमद है। यहाँ पे अहमद जो है वो हालत रफा में, और हमने पढ़ा है कि वो नाउन, वो इसम जो अफ़अलू, फ़िल के वज़न पे हों, वो तनवीन को कबूल नहीं करते और कसरा को कबूल नहीं करते हालत जर में। तो इस्मी अहमदू, मेरा नाम अहमद है, इसे यहाँ पे अहमद पे तनवीन नहीं आई। मुदर्रिस ने सवाल किया, मिन ऐना अंता, मिन ऐना अंता, आप कहाँ से हैं। मिन ऐना अंता, आप कहाँ से हैं, यानी आप किस जगह से हैं। यहाँ पे मिन के बाद ऐना है, लेकिन ऐना क्या है, इसमें इस्तिफाम में से मिन जब इस पे दाखिल होगा तो उसके अंदर कोई चेंजेस नहीं आएंगे, क्योंकि ये जो है मबनी है। ऐना जो है ये मबनी है, ये ऐसे ही रहेगा। तो मिन ऐना अंता, आप कहाँ से हैं। अना मिन पाकिस्ताना, मैं पाकिस्तान से हूँ। यहाँ पे पाकिस्तान हालत जर में है, क्योंकि इससे पहले मिन आया। लेकिन चूंकि हमने पढ़ा कि गैर मुनसरिफ अस्मा हालत जर में भी फतहा आएगा, उनके ऊपर जबर आएगी। तो यहाँ पे क्योंकि ये मुल्कों शहरों के नाम है, अजमी नाम है, तो ये क्या है, ये गैर मुनसरिफ है। अना मिन पाकिस्तान, मैं पाकिस्तान से हूँ। अगर हम ये कहते हैं अना मिन पाकिस्तानी तो गलत हो जाएगा, क्योंकि ये ममनू मिन सर्फ नाउन्स में से है, ये जेर को कबूल नहीं करता हालत जर में। हालांकि यहाँ ये हालत जर में है, क्योंकि मिन हर्फ जर से पहले मौजूद है। उसका मुदर्रिस कहते हैं, मुदर्रिस के इंदी, मेरे पास। इंदी हम पहले पढ़ चुके हैं, ज़र्फ है। इंदहू उसके पास, इंदका आपके पास, इंदना हमारे पास, इंदी मेरे पास। मेरे पास सबअतु दफातिरा, सबअतु दफातिरा, मेरे पास 7 रजिस्टर, 7 नोटबुक्स हैं। एक गिनती आई यहाँ पे, 1 से लेकर जो है 3 से लेकर 10 तक, सबअतु दफातिरा। अब यहाँ पे जो है क्या है, दफातिर मुज़क्कर है, तो इसका जो अदद हम लाएं वो क्या है, मुअन्नस है। सबअतु दफातिरा, मेरे पास 7 नोटबुक्स हैं। अब यहाँ पे दफातिरा, दफातिरा क्या है, मुदाफ इलैहि है, मुदाफ इलैहि है। और हमने पढ़ा मुदाफ इलैहि क्या होता है,
مجرور ہو رہا ہے، سبعۃ مضاف دفاتر مضاف الیہ، لیکن چونکہ یہ ممنوع من الصرف میں سے ہے اس لیے مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے یہاں را کے نیچے کسرہ زیر نہیں آئے گی بلکہ کیا آئے گا، فتحہ زبر آئے گا، کیونکہ ممنوع من الصرف میں سے ہے۔ عندی سبعۃ دفاتر، میرے پاس 7 نوٹ بکس ہیں، لمن ہی، یہ کس کی ہیں؟ یہاں پہ دفاتر جو غیر عاقل کی جمع ہے، ٹھیک ہے، اس لیے یہاں پہ جو اس کے لیے ضمیر پروناؤن استعمال کی ہی، یہ واحد مؤنث استعمال کی، لمن ہی، یہ کس کی ہیں؟ کیونکہ غیر عاقل ہے دفاتر۔ تو عباس کہتا ہاتی یا استاد، ہاتی، ہاتی مطلب دو، ہاتی یا استاد، اے استاد ادھر دیجئے، ٹھیک ہے، یا لاؤ، ہاتی فعل امر آرڈر کا صیغہ ہے، مطلب لاؤ، یہ کس کے لیے؟ مذکر کے لیے، مذکر کے لیے ہاتی، اور مؤنث کے لیے آئے گا ہاتی یا کے ساتھ، تولا فعل امر آرڈر کا صیغہ، اور جمع کے لیے آتا ہاتونا، ہاتو سوری ہاتو، جیسا اللہ سبحانہ تعالیٰ قل ہاتو برہانکم ان کنتم صادقین، اور مؤنث کی جمع کے لیے آتا ہاتینا، ہاتینا، تو یہ ہاتی یا استادو، اے استاد ادھر لائیے، ہاذا لی یہ میری ہے، وہذا لی محمدن اور یہ محمد کی ہے۔ اب یہاں پہ محمدن دال کے نیچے جو ہے کسرہ ہے، مجرور ہے، کیوں؟ لام حرف جر کے داخل ہونے کی وجہ سے، وہذا لی محمدن اور یہ محمد کی ہے، وہذا لی حامدن اور یہ حامد کی ہے، وہذا لی ابراہیم، وہذا لی عثمان، وہذا لیوسف، وہذا لطلحہ۔ محمد اور حامد عربی نام ہیں، محمد اور حامد عربی نام تھے، اس لیے وہاں پہ حالت جر شو ہو، ٹھیک ہے، حالت جر کو ان کے نیچے تنوین آئی کسرہ ہے۔ لیکن ابراہیم، عثمان اور یوسف یہ تینوں کیا ہیں؟ ابراہیم جو ہے یہ اجمی نام ہے، ٹھیک ہے، اور یوسف یہ بھی اجمی نام ہے، اور عثمان یہ کیا ہے؟ یہ مردوں کا وہ نام ہے جس کے اینڈ میں الف نون زیادہ رہے، الف نون زیادہ رہے، آن، اور طلحہ یہ لفظی طور پر مؤنث ہے، مردوں کے وہ نام جن کے اینڈ میں گولتا ہے وہ بھی کیا ہوتے ہیں؟ ممنوع من الصرف ہوتے ہیں۔ تو اس لیے یہاں پہ لام لی ابراہیم حرف جر داخل ہے، اس کے بعد ہم نے ابراہیم میم کے اوپر فتحہ پڑا، عثمان نون کے اوپر فتحہ پڑا کیونکہ یہاں پہ الف نون زائدتان ہے، یوسف فا کے اوپر فتحہ پڑا لام حرف جر داخل ہونے کی وجہ سے ابھی، تو یہاں پہ جو ہے یہ ممنوع من الصرف اسماء، ان کے اوپر زیر نہیں آئے گا، وَهَذَا لِإِبْرَاهِيمَ اور یہ ابراہیم کی ہے، وَهَذَا لِعُثْمَانَ اور یہ عثمان کی ہے، وَهَذَا لِيُوسُفَ اور یہ یوسف کی ہے، وَهَذَا لِطَلْحَةَ اور یہ طلحہ کی ہے۔ پھر مدرس نے کہا اَهَذَا كِتَابُكَ يَا مُحَمَّدُ، اے محمد کیا یہ آپ کی کتاب ہے؟ کتابوں کا آپ کی کتاب، اَهَذَا کیا یہ آپ کی کتاب ہے اے محمد؟ اے محمد کیا یہ آپ کی کتاب ہے؟ تو محمد نے کہا لا نہیں، ہذا کتاب حمزہ، یہ حمزہ کی کتاب ہے۔ اب یہاں پہ حمزہ کیا ہے؟ مضاف الیہ ہے، مضاف الیہ ہے، لیکن چونکہ یہ مردوں کا وہ نام ہے جس کے اینڈ میں گولتا ہے یعنی مؤنث لفظی ہے، تو اب یہاں پہ یہ کسرہ کو قبول نہیں کرے گا حالت جر میں بھی، تو ہم نے فتحہ دیا۔ اگر یہاں پہ محمد ہوتا تو ہم کہتے کتاب محمد، کتاب حامد، کتاب خالد، لیکن چونکہ ممنوع من الصرف ہے تو اب مضاف الیہ ہونے کی صورت میں جر یہ فتحہ کو فتحہ آئے گا، کتاب حمزہ، کتاب یوسف، کتاب زینب، کتاب مریم، ایسے ہم کہیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد مدرس کہتے ہیں این علی یا اخوانو، یا اخوانو اے بھائیو، اخن کی جمع اخوان، اے بھائیو این علی، علی کہاں ہے؟ اے بھائیو علی کہاں ہے؟ تو حامد کہتا ہے ذهب الى الریاض، وہ ریاض گیا ہے، ذهب الى الریاض وہ ریاض گیا ہے۔ پھر مدرس پوچھا این یعقوب، اور یعقوب کہاں ہے؟ ذهب الى مکہ، ذهب
इला मक्का, वो मक्का गया है, ठीक है। यहाँ पे जो है क्या है, मुअन्नस, मक्का तो ये क्या है, तानीस की अलामत है मुअन्नस, तो यहाँ पे क्या है, गैर मुनसरिफ है। तो हमने क्या कहा, ज़हब इला मक्का, वो मक्का गया, ज़हब इला मक्का, वो मक्का गया। अयना इसहाक़ु, इसहाक कहाँ है, तो मोहम्मद ने कहा खरजा, वो निकल गया, वो निकल गया, यानी वो गया, खरजा वो निकला। मता खरजा, मता मतलब कब, ठीक है, मता ये भी अस्मा इस्तिफाम में से और ये जुमले के शुरू में आते हैं। मता खरजा, वो कब निकला, तो मोहम्मद ने कहा खरजा, वो निकला क़ब्ल खम्सी दक़ाइक़, क़ब्ल ये अपने बाद वाले इसम की तरफ क्या होता है, मुज़ाफ होता है, और बाद वाला इसम क्या होता है, मुज़ाफ इलैहि की तरफ मजरूर होता है, जैसे यहाँ पे खम्से है, ठीक है, क़ब्ल खम्सी दक़ाइक़। अब खम्से पे तनवीन नहीं आए, क्यों तनवीन नहीं आए, क्योंकि खम्से ये मुज़ाफ इलैहि है क़ब्ल के लिए और मुज़ाफ है दक़ाइक़ के लिए, इसलिए यहाँ पे मुज़ाफ इलैहि तो है लेकिन प्लस मुज़ाफ है तो तनवीन नहीं आती, इसलिए यहाँ पे खम्से के नीचे तनवीन नहीं आई। खरजा क़ब्ल खम्सी दक़ाइक़, वो 5 मिनट पहले निकला, ठीक है। दक़ाइक़, दक़ाइक़ मुज़ाफ इलैहि है, लेकिन चूंकि ये किसके वजन पे है, हम पढ़े हैं मफ़ाइलों के वजन पे, तो जो इसम मफ़ाइलों के वजन पे रहे, मफ़ाइलों के वजन पे, फ़ाइलों के वजन पे, तो गैर मुनसरिफ होता है, इस वजह से यहाँ पे हमने फतहा दिया। खरजा क़ब्ल खम्सी दक़ाइक़, वो 5 मिनट पहले निकले। अब इसके बाद एक्सरसाइज है, तमारीन है। पहली तमरीन है तअम्मल अल अम्सिलतल आतियता, आने वाली मिसालों पर गौर कीजिए, आने वाली मिसालों पर क्या कीजिए, गौर कीजिए। तो यहाँ पे अब देखिए आपको जो है क्या किया गया है कि एक तो वो अस्मा अरबी नाम आपके सामने दिए गए जो हालत जर में जेर को कबूल करते हैं पहली लाइन के अंदर। दूसरी लाइन के अंदर आपके सामने वो अस्मा है जो ममनू मिन सर्फ है, वो नाम है जो ममनू मिन सर्फ है, वो जेर को कबूल नहीं करता, इसीलिए क्या कहा गया, मुहम्मदुन हालत रफा में, और नीचे क्या कहा गया, ज़ैनबू, तनवीन नहीं आई, क्यों नहीं आई, क्योंकि ये मुअन्नस औरतों का नाम है, औरतों के नाम पे तनवीन नहीं आती। फिर उसके बाद है मिम मुहम्मदिन, मोहम्मद से, मिम मुहम्मदिन, मोहम्मद अरबी नाम है इसलिए मिन हर्फ जर की दाखिल होने की वजह से यहाँ पे जेर आई, तनवीन आई। मिन ज़ैनबा, मिन ज़ैनबा, यहाँ ज़ैनब जो है ममनू मिन सर्फ है, हालत जर में है, लेकिन क्योंकि हमने पढ़ा कि हालत जर में भी फतहा आएगा तो इसलिए मिन ज़ैनबा। इला मुहम्मदिन, मोहम्मद की तरफ, मोहम्मद की तरफ, अब मोहम्मद अरबी है इसलिए तनवीन उसने जो है कसरा को कबूल किया। इला ज़ैनब, ज़ैनब की तरफ, यह हालत जर में ज़ैनब, ज़ैनब के ऊपर फतहा ही आया। ली मुहम्मदिन, मोहम्मद के लिए, मोहम्मद का, ली ज़ैनब, ज़ैनब का, सेम यही। किताब मुहम्मदिन, मोहम्मद की किताब, मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह, पहली जो एग्जांपल जितनी है उसमें हर्फ जर है, यहाँ पे मुज़ाफ इलैह, तो हमने पढ़ा कोई भी इसम मजरूर रहता है तो उसकी दो सूरत है, एक तो उससे पहले हर्फ जर आए तो हर्फ जर मोहम्मद पे आया तो मोहम्मद मजरूर हुआ, उसकी जो है उसके नीचे तनवीन आई है। ज़ैनब भी हालत जर में है लेकिन वो ममनू मिन सर्फ है, वो कसरा को कबूल नहीं करता इसलिए वो क्या है, उसके ऊपर फतहा आया। अब किताब मुहम्मदिन इसम की दूसरी सूरत हालत जर में होने के वजह मुज़ाफ इलैह है, मुहम्मदिन मुज़ाफ इलैह अरबी नाम है इसलिए क्या आया, हालत जर में उसके नीचे तनवीन कसरा आया। किताब ज़ैनबा, ज़ैनबा ये क्या है, औरतों का नाम है जो कि ममनू मिन सर्फ है जिसके ऊपर कसरा नहीं आता, तो हमने कहा किताब ज़ैनबा, ज़ैनब की किताब। और उसके बाद दूसरी एक्सरसाइज है इक़रा वक्तुब, तू पढ़ और तू लिख। ये एक्सरसाइज इंशाल्लाह थोड़ी देर के बाद हम हल करते हैं। और उसके बाद जो एक्सरसाइज है इक़राइल कलिमातिल आतियता वक्तुबहा मअ ज़ब्ति अवाखिरिहा, के आने वाले कलिमात को पढ़िए
اور اس کو لکھیے، وَاکْتُبْہا اور اس کو لکھیے، ہا ضمیر استعمال کی کیونکہ الکلمات کیا غیر عاقل ہے اس لیے اس کے لیے واحد مؤنث ہے، وَاکْتُبْہا اور ان کو لکھیے، مع ضبط اواخرها اواخر آخر میں، ٹھیک ہے۔ اگر آخر رہے تو آخر مطلب ہوتا ہے دوسرا، لیکن آخر رہے آخر مطلب آخری، دونوں میں فرق ہے، ٹھیک ہے۔ آخر مطلب دوسرا اور آخر مطلب آخری، اور پہلا والا جو ہے آخر یعنی دوسرا والا وہ ممنوع من الصرف میں سے، اور جو لاسٹ والا ہے یہ ممنوع من الصرف میں سے نہیں ہے۔ تو کہا کہ مع ضبط اواخرها ان کی اینڈ میں ضبط کے ساتھ، ضبط یعنی حرکت کیا آئے گی آپ کے سامنے وہ اسماء وہ ناؤنس دے دیے گئے جو ممنوع من الصرف بھی ہیں اور غیر ممنوع من الصرف بھی ہیں۔ تو اب آپ کو کیا کرنا ہے، اس میں آپ کو یہاں پہ اس کا اعراب لگانا، اور زیادہ جتنے بھی اسماء ہیں سارے جو ہے ممنوع من الصرف ہیں، تو آپ کو وہاں پہ حالت جر میں ان کے اوپر کیا آئے گا اور حالت رفع میں ان کے اوپر کیا آئے گا وہ آپ کو شو کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ لاسٹ لائن میں آپ کے سامنے جو ہے کچھ چیزیں دی گئی ہیں، کچھ نام جو عربی نام ہیں، تو وہاں پہ آپ کو تنوین لگانی ہے۔ اس کے بعد 4 نمبر ایکسرسائز میں آپ کے سامنے ہے اکتب الاعداد من 3 الى 10 واجعل كل من الكلمات الآتية معدودا لها۔ آپ سے کہا جا رہا ہے کہ گنتی لکھیے، اکتب الاعداد من 3 الى 10، 3 سے لے کر 10 تک کی گنتی لکھیے، یعنی آپ کو 3 سے لے کر 3 4 5 یہ آپ کو گنتی لکھنی ہے، کہاں تک؟ 10 تک۔ واجعل كل من الكلمات الآتية اور بنائیے آنے والے ہر کلمے کو اس کا معدود، آنے والے ہر کلمے کو آپ کو کیا کرنا معدود۔ مثال کے طور آپ کے پاس مسجد ہے، ٹھیک ہے، مسجد آپ کے پاس ہے، اب آپ کو یہاں پہ کیا کرنا ہے 3 سے لے کر 10 تک کی گنتی آپ کو کرنی ہے، 3 مساجد 4 مساجد 5 مساجد، ٹھیک ہے۔ دوسری بات آپ کو یہاں پہ دھیان کیا کرنا ہے، دھیان یہ کرنا ہے کہ اس میں کچھ الفاظ ایسے ہیں جو ممنوع من الصرف ہیں اور کچھ الفاظ ایسے ہیں جو غیر ممنوع من الصرف ہیں، تو آپ کو دھیان رکھنا ہے کہاں کیا رہے گا، وہ اس حساب سے آپ کو انشاءاللہ کرنا ہے۔ 1-2 ایگزامپل میں آپ کو بورڈ پہ کر کے انشاءاللہ بتا دیتا ہوں، اسکرین آف کریں۔ جیسے آپ کے سامنے پہلا لفظ ہے کہ آپ 3 سے بنائیے 10 تک کا عدد بنائے، پہلا لفظ آپ کے سامنے کیا ہے، مسجد ہے، ٹھیک ہے، تو آپ ایسے لکھیں گے 3 مساجد، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ ہم نے پڑھا ہے کہ یہ کیا مضاف ہے، یہ مضاف الیہ ہے، لیکن کیونکہ یہ ممنوع من الصرف میں سے ہے تو اب ہم کیا کریں گے، ہم اس کے حالت مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے بھی یہاں ہم کیا لگائیں گے، حالت جر میں اس کے اوپر فتحہ لگائیں گے، ٹھیک ہے۔ اب آپ کو پورا ایسے لگانا ہے 4 مساجد، ٹھیک ہے، 5 مساجد 6 مساجد، ایسے آپ کو کرنا ہے۔ ابھی اسی میں آپ کے سامنے ایک لفظ آپ کے سامنے مدرستن، کیا ہے مدرستن، ٹھیک ہے۔ ہم کو اس کو کیا کرنا ہے 3 سے لے کر 10 تک اس کی گنتی کرنی، تو ہم کو دیکھنا ہے کہ معدود مذکر ہے، اگر معدود مذکر ہے تو اس کا جو عدد رہے گا وہ مؤنث رہے گا، گولتا والا رہے گا، اور اگر ہم جس چیز کو گن رہے ہیں معدود اگر وہ مؤنث ہے تو اس کا جو عدد ہم لائیں گے وہ کیا ہونا چاہیے، وہ مذکر ہونا چاہیے۔ ابھی ہم کو جو ہے یہاں پہ مدرسے کی 3 سے لے کر 10 تک کی گنتی کرنی ہے، تو اب ہم کیسے کریں گے، ہم ایسے کریں گے 3، کیونکہ مدرسہ کیا ہے مؤنث ہے تو اس کا جو عدد ہم لائیں گے یہ مذکر رہے گا، 3 مدارس، ٹھیک ہے، 4 مدارس۔ تو یہاں جتنے بھی معدود آپ کے سامنے دیے ہوئے ہیں آپ کو ایک کام کرنا ہے کہ 3 سے لے کر 10 تک کی گنتی لکھنی ہے، اور معدود کس چیز کو گننا ہے وہ آپ کو ورڈ دیے گئے، جیسے آپ کے سامنے مسجد ہے، فندق ہے، مندیل ہے، مفتاح ہے، صدیق ہے، ضمیر ہے، کرسی ہے، مدرسۃ ہے، دقیقۃ ہے،
تو آپ کو دیکھنا ہے کہ اگر آپ جو معدود آپ کے پاس مذکر ہے تو آپ اس کے لیے جو عدد لائیں گے وہ مؤنث لائیں گے تا والا. اگر آپ کے سامنے معدود مؤنث ہے تو اس کے لیے جو آپ عدد لائیں گے وہ بغیر بولتا کا لائیں گے, مذکر لائیں گے. اس طریقے سے آپ کو پوری گنتی پوری کرنی ہے انشاءاللہ. تو یہ ہمارا لیسن جو ہے یہاں پہ ختم ہوا. ایک اور چیز ہے جو آپ لوگ کو سمجھانی ہے کہ یہ تو ہم نے پڑھ لیا کہ ممنوع من الصرف جو اسماء ہیں ان پہ ایک چیز تنوین نہیں آتی, دوسری چیز ان کے اوپر کیا نہیں آتا, ان کے اوپر کسرہ نہیں آتا. لیکن دو صورتیں, دو حالتیں ایسی ہیں کہ ممنوع من الصرف اسماء پر کسرہ آ سکتا ہے. تنوین تو کسی صورت میں نہیں آ سکتی لیکن کسرہ آ سکتا ہے. اب وہ دو صورتیں کون سی ہیں میں بورڈ پہ آپ لوگ کو سمجھا دیتا ہوں, آپ لوگ کو دھیان سے سمجھنا ہے تاکہ بعد میں کوئی آپ لوگوں سے غلطی نہ ہو. ٹھیک ہے, اب وہ دو صورتیں جن دو صورتوں کے اندر ممنوع من الصرف اسماء پر کسرہ زیر آ سکتی ہے وہ کون سی ہیں, تو اس کے لیے آپ دیکھیں ہم یہاں لکھتے ہیں ممنوع من الصرف ممنوع من الصرف ناؤنس پر دو صورت میں کسرہ آ سکتا ہے. کتنی؟ صرف دو صورت, دو صورت میں کسرہ آ سکتا ہے, یعنی کسرہ زیر, جس کو ہم لوگ بولتے ہیں زیر. ٹھیک ہے, ادھر میں زیر بھی لکھ دیتا ہوں. یعنی ویسے تو جنرل عام رول یہ ہے کہ ممنوع من الصرف جب ہم اسماء بولتے ہیں تو ہمارے ذہن میں پہلی بات یہ آنی چاہیے کہ وہ ناؤنس وہ اسماء جن کے اوپر تنوین نہیں آئے گی اور کسرہ نہیں آئے گا. لیکن دو صورت میں ممنوع من الصرف اسماء پر کیا آ سکتا ہے, کسرہ آ سکتا ہے. وہ کون سی صورت ہے وہ اب آپ کو یہاں پہ دھیان دینا ہے. اس میں سے جو پہلی صورت ہے جب ممنوع من الصرف ناؤنس پر ال آ جائے, ال یعنی یہ والا ال, جب ممنوع من الصرف اسماء پر ال داخل ہو جائے تو پھر اب یہ کسرہ کو قبول کریں گے, زیر کو قبول کریں گے. ٹھیک ہے, اور دوسری صورت ہے جب یہ مضاف ہوں, کیا ہوں, مضاف ہوں, مضاف الیہ نہیں مضاف, جب مضاف ہوں تو بھی کسرہ کو قبول کریں گے. کسرہ عربی زبان جو ہم بولتے ہیں زیر, کسرہ کو قبول کریں گے. اب ان دونوں کی اگزامپل مثال آپ کو دے دیتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کو مسئلہ سمجھ میں آ جائے گا. جیسے مثال کے طور پر یہ ہم نے پڑھا کہ جب ممنوع من الصرف پر ال آ جائے, یعنی الف لام ال آ جائے ان کے اسٹارٹ میں, تو کیا آ جائے گا, ان کے اوپر کسرہ آئے گا. اس کی پہلے ہم ایک ایگزامپل ایک مثال لیتے ہیں اور بعد میں ہم انشاءاللہ مضاف الیہ کی مثال لیتے ہیں. جیسے مثال کے طور پر ہم نے ایک رول پڑھا کہ جو اسم جو صفت فعل کے وزن پہ ہو وہ کیا ہوتی ہے, وہ ممنوع من الصرف ہوتی ہے. جیسے ہم نے پڑھا احمر کلر نیم, ٹھیک ہے, ازرق, ٹھیک ہے, اصفر, یہ کیا ہے, ممنوع من الصرف ہے. ہم احمر ازرق اصفر نہیں کہہ سکتے. اور یہ حالت رفع میں, حالت نصب میں آئے گا احمر, حالت جر میں آئے گا کیا ہے, احمر. یہ کسرہ کو قبول نہیں کرے گا. لیکن ابھی ہم اس کی مثال جیسے میں کہتا ہوں کتبت میں نے لکھا, بالقلم الاحمر, ٹھیک ہے, یہاں پہ کتبت بالقلم
कलमिल अहमरी। कतबतु मैंने लिखा। बा के माने में मैं आपको बता कि बा जो हर्फ जर है ये मुसाहबत साथ के माने में आता है, जैसे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाह के नाम से। कतबतु कलम बिल कलमी मैंने लिखा, बिल कलमी कलम के साथ। कौन सी कलम? अल अहमर सुर्ख कलम, या आप यहाँ पे अबयज कह दें या असवद कह दें, असफर कह दें, कोई भी कह दें, अजरक कह दें, कोई मसला नहीं। अब यहाँ पे जो कसरा आया है, बाद लोग ये सोच रहे होंगे कि हर्फ जर बा का इस पे असर है बिल कलमी। यहाँ पे जो अल अहमर के ऊपर कसरा आया वो ये अलिफ लाम दाखिल हुआ, अल अहमरी। ठीक है, ऐसे। अब अगर यहाँ पे अलिफ लाम नहीं होता तो ये ममनू अहमरा ही रहता, लेकिन अल दाखिल हो गया तो अब यहाँ पे क्या हो गया? अल दाखिल होने की वजह से इसने कसरा कबूल किया। तो ममनू मिन सर्फ अस्मा पर जब क्या दाखिल हो जाए? अल दाखिल हो जाए, हर्फ तारीफ अल दाखिल हो जाए तो वो कसरा को कबूल करते हैं। एक एग्जाम्पल आपने ये देखी। इसी तरीके से दूसरी हमने पढ़ा है, जैसे हमने पढ़ा फनादिक, हमने पढ़ा फुंदुक। ठीक है, फुंदुक की जमा है फनादिकु, तो ये मफाइलु के वजन पे है। किसके वजन पे है? मफाइलु। ठीक है, हम यहाँ पे लिखते हैं मफाइलु, फ म ना फा दी ई लू, पूरा सेम इसके वजन पे आ रहा है। ठीक है, फनादिकु। तो अब इसका जो हालत जर रहेगा वो क्या रहेगा? फनादिका हम पढ़ेंगे, फनादिका हालत जर। लेकिन जब इसके ऊपर अलिफ लाम दाखिल हो जाएगा, अलिफ लाम दाखिल होने के बाद ये कसरा को कबूल करेगा। जैसे मिसाल के तौर पर हम एक मिसाल लिखते हैं, अल मुदर्रिसूना, अल मुदर्रिसूना मुदर्रिस, बाद में मदारिस में अल मुदर्रिसूना फिल फनादिकी, मुदर्रिसीन टीचर्स, फनादिकी किसमें है? होटल्स में। तो अब आपको ये नहीं सोचना है कि यहाँ पे जो मजरूर है फी की वजह से मजरूर नहीं है, फी की वजह से इसके ऊपर देर नहीं है, बल्कि ये जो अलिफ लाम है अल की वजह से यहाँ पे कसरा है। अगर फी इससे पहले आ जाए लेकिन इसके ऊपर अलिफ लाम नहीं है, अल नहीं है, तो फिर ये फनादिका रहेगा। ठीक है, तो यहाँ पे अल। इसी तरीके से हम कहते हैं अल मुदर्रिसूना फिल मदारिसी, मुदर्रिसीन मदरसे में है। तो यहाँ पे जो सीन के ऊपर जो कसरा आया ये अल की वजह से है, इसकी वजह से, फी की वजह से नहीं आया। तो ये चीज आपको देखिए, जब हर्फ तारीफ अल दाखिल हो जाए तो फिर गैर ममनू मिन सर्फ जो अस्मा है, गैर मुनसरिफ अस्मा है, ये ज़ेर को कबूल करते हैं। ये दो एग्जाम्पल हो गई। अब हम देखते हैं कि जब मुगाफ हो, जब ये मुगाफ होंगी तो भी कसरा को कबूल करते हैं। क्या होंगे? मुगाफ, मुदाफ इलैह नहीं। जब ये मुगाफ होंगे कौन? ममनू मिन सर्फ अस्मा, तो फिर ये कसरा को कबूल करेंगे। जैसे इसकी एग्जाम्पल हम लिखते हैं, सल्लैतु, सल्लैतु मैंने नमाज पढ़ी। ठीक है, मादी है, फिर मादी पास। सल्लैतु फी मसाजिदिल मदीनती, सल्लैतु मैंने नमाज पढ़ी, फी मसाजिदिल मदीनती,
مدینہ کی مسجد میں. اب یہاں پہ جو مساجد ممنوع من الصرف اسما میں سے, ٹھیک ہے, فی حرف جر آیا, فی حرف جر کی وجہ سے یہ یہاں کسرہ نہیں بلکہ کسرہ ہے, یہ مضاف ہے المدینہ کی طرف, مدینہ کی مسجدوں میں. تو اب یہاں پہ مساجد جو ہے یہ مضاف ہو رہا ہے, مضاف ہونے کی وجہ سے یہ کسرہ کو قبول کر رہا ہے, فی حرف جر کی وجہ سے قبول نہیں کر رہا. فی مساجد ایسے آتا, یہ اگر مضاف یعنی مضاف نہیں ہوتا تو ہم فی مساجد صلیت فی مساجد, میں نے مسجدوں میں نماز پڑھی, ٹھیک ہے. لیکن اب ہم نے یہ مضاف ہو رہا ہے المدینہ کی طرف, تو یہاں پہ اس نے کیا کیا, کسرہ کو قبول کیا, صلیت فی مساجد المدینہ. تو یہ دو صورتیں آپ کو کیا کرنی ہے, اچھے سے انشاءاللہ یاد رکھنی ہے. تو جب دو صورت آپ یاد رکھ لیں گے, اور یہ بہت کم یوز ہوتی ہیں, بہت کم یوز ہوتی ہے, آپ کو دھیان کرنا ہے. اسی کو آپ جو ہے الف لام داخل کر کے بھی بنا سکتے ہیں. آپ کہیں گے صلیت فی المساجد, تو اب یہاں جو دال کے نیچے کسرہ ہے یہ ال کی وجہ سے ہے, یہ ال کی وجہ سے. تو یہ دو صورتوں کا آپ کو دھیان رکھنا ہے. ان دو صورتوں کے اندر یعنی ممنوع من الصرف اسما پر کسرہ آ سکتا ہے, تو یہ چیز آپ کو دھیان رکھنی ہے. اسی طریقے سے آپ ایک اور مثال میں آپ لوگ کو دے دیتا ہوں. جیسے مثال کے طور پر ہم کہتے ہیں ابواب, ٹھیک ہے, دروازے. کس کے دروازے, ہم کہتے ہیں مسجد کے دروازے, ٹھیک ہے, اللہ کے گھر مسجد کے دروازے. تو اب ہمیں یہاں پہ جو ہے ہم کہتے ہیں اگر ہم صرف یہ کہتے ہیں مسجد کے دروازے, تو یہ کیا ہوگا, ابواب مساجد, ابواب مساجد. لیکن ہم کہتے ہیں کہ اللہ کے گھر مسجد کے, یعنی اللہ کی مسجدوں کے دروازے. تو اب یہاں پہ اللہ کی مسجد, تو مساجد کیا ہو جائے گا, مضاف ہو جائے گا. جب مضاف ہو جائے گا تو اس کے اوپر کسرہ آئے گا. تو ہم کہتے ہیں ابواب مساجد اللہ, اللہ کی مسجدوں کے دروازے. اب یہاں پہ ہم نے کسرہ کیوں دیا, کیونکہ مساجد مضاف ہے اللہ کی طرف, ٹھیک ہے. اور اگر آپ اسی کو الف لام کے ساتھ, تو آپ ایسے کہہ سکتے ہیں ابواب المساجد, مسجد کے دروازے. تو اب یہاں پہ جو تنوین, یہاں پہ جو کسرہ ہے یہ مضاف ہونے کی وجہ سے, اور یہاں پہ جو کسرہ ہے یہ ال کی وجہ سے, ٹھیک ہے. تو یہ چھوٹی سی چیز ہے جو آپ لوگ کو دھیان رکھنی ہے. اگر آپ ایسے سمپل جملہ بنانا چاہیں تو بھی جو ہے, مثال کے طور پر ہمارے سامنے مسجد لفظ ہے, ٹھیک ہے, مسجد ہے. تو اب ہم حالت رفع میں ہم کہتے ہیں المساجد, کیا کہتے ہیں, المساجد. یا آپ فنادق لے لیں, آپ کہیں الفنادق, یہ تو ہو گئی حالت رفع, ٹھیک ہے. اب حالت نصب میں ہم کہتے ہیں المساجد, تو حالت نصب کا کوئی مسئلہ نہیں ہے, ٹھیک ہے. اس میں حالت ممنوع من الصرف تو حالت نصب میں رہتے ہیں الفنادق. اور بھی مثالیں آپ لے لیں المدارس, ٹھیک ہے, اور نصب میں المدارس, ٹھیک ہے. اب ہم لاتے ہیں حالت جر میں, تو اب یہ حالت جر میں ال کی وجہ سے المساجد, ٹھیک ہے, الفنادق, المدارس, ال کی وجہ سے حالت جر میں یہ کسرہ کو قبول کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. یہ سمپل ہے. ویسے جو آپ کو میں نے وہ ایگزامپل دی ہیں, وہ ایگزامپل کو انشاءاللہ آپ لوگ یاد رکھیں گے تو یہ مسئلہ آپ لوگ کو سمجھ میں آ جائے گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا, اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانی اور خیر کا معاملہ فرمائے. اور جو کچھ ہم پڑھ رہے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں ہمارے لیے اس کو مفید بنائے, اور امت کے لیے بھی اس کو مفید بنائے. صلی اللہ علیہ وسلم وبارک علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.